मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं अलिशा हनी, स्ट्रॉन्ग हैंड्स ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडर, और मैं थैंकफुल हूँ पास्टर अफजाल राशिद का, जिन्होंने मुझे यहाँ पे मौका दिया कि मैं खुदा के पाक कलाम का आप सबके साथ शेयर कर सकूँ। आए आज हम सीखते हैं कि हमारे जिस्म में, हमारी बॉडी में सबसे कीमती और ख़ास अज़ा कौन सा है। बहुत से लोग हैं जो अपने आप को कवर रखते हैं, अपने जिस्म को बिल्कुल कवर रखते हैं कि कोई हमें देख ना ले, लेकिन कभी हमने ये सोचा है जिसको सबसे ज़्यादा कवर करने की ज़रूरत है, क्या कभी हमने उसको कवर किया है? आखिर वो कौन सा अज़ा है? तो मैं आपको बताती चलूँ, ज़ुबान जो है वो हमारा सबसे अहम अज़ा है। हमें चाहिए कि हम उसको अपने कंट्रोल में रखें, क्योंकि उसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात आती हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि अक्लमंद आदमी वो है जो अपनी ज़ुबान को काबू में रखता है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम नाकाम हो जाते हैं, और वो सबसे बड़ी जो नाकामी की वजह है वो है हमारी ज़ुबान। हमें अपनी ज़ुबान को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए और हमें कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। बाइबल मुकद्दस जो है वो हमेशा हमें अच्छा रास्ता दिखाती है, वो हमेशा हमें अच्छी चीज़ों के बारे में बताती है। सो आए आज हम खुदावन के पाक कलाम में से तलावत करेंगे, कलाम मुकद्दस में से यकूब उसका 3 बाब और उसकी 2 आयत। इसलिए कि हम सब के सब अक्सर खता करते हैं, कामिल शख्स वो है जो बातों में खता ना करे, वो सारे बदन को भी काबू में रख सकता है। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर आप सबकी बरकत हो। अभी हमने कलाम मुकद्दस में से तलावत की है कि अक्लमंद वो आदमी है जो कलाम के मुताबिक, बल्कि अपनी ज़िंदगी को खुदा के जो हुक्म है, जो खुदा की बातें हैं उनके मुताबिक चलाता है। सो ये भी एक बहुत बड़ा और अहम हिस्सा है कि अक्लमंद आदमी वो है जो अपनी ज़ुबान को काबू रखता है। कभी कभार ऐसा होता है कि इसी ज़ुबान से हम खुदा को जलाल देते हैं, इसी ज़ुबान से हम खुदा का नाम लेते हैं, इसी ज़ुबान से हम लोगों को दुआएं देते हैं, इसी ज़ुबान से हम प्यार का इजहार करते हैं, और इसी ज़ुबान से हम लोगों को बद्दुआएं देते हैं, इसी ज़ुबान से हम गालियाँ देते हैं, इसी ज़ुबान से हम लोगों की कह लें कि झूठी गवाहियाँ देते हैं। सो इन सब बातों को अगर हम अपनी ज़िंदगी से निकाल देंगे तो फिर हम खुदा के काबिल बन सकते हैं, फिर हम इस कामिल बन सकते हैं कि हमारी ज़िंदगी में अच्छे काम हो, हमारी ज़िंदगी में वो काम हो जो नामुमकिन है। तो अभी हमने कलाम में देखा है कि कामिल वो है, हमें कामिल बनने की ज़रूरत है और अपनी ज़ुबान को अच्छी जगह इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्या एक झरने से कड़वा और मीठा पानी निकल सकता है? क्या एक झरने से हम मीठा और कड़वा पानी दोनों भर सकते हैं? ऐसा नामुमकिन है। सो अपने आप को खुदा के कलाम के मुताबिक करें, अपनी ज़ुबान को जितना हो सके इसको काबू में रखें, खुदा से अच्छी चीज़ों को मांगा करें। बहुत सी ऐसी मिसालें हैं बाइबल मुकद्दस में जो इस चीज़ को वाज़िया करती हैं कि खुदा जो है वो कामिल लोगों को पसंद करता है। पतरस कहता है कि तुम उसके काबिल बनो, तुम कामिल बनो ताकि तुम उसको पसंद आओ। और कामिल बनने के लिए हमें सबसे जो पहला काम है वो ये करना है कि हमें अपनी ज़ुबान को काबू में रखना है, ताकि हम शरीर की शरारतों से और झूठी गवाहियों से और दगाबाजियों से बचे रहें। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि आए खुदावंद, क्या मैं इतना बुरा हूँ तो मेरी दुआओं को नहीं सुनता? आए खुदावंद, क्या तूने मेरे लिए कोई अच्छा प्लान नहीं किया? आखिर हम ऐसी बातें क्यों करते हैं जब हमने खुदा को ये खुद से बोल दिया है कि खुदावन, क्या मैं इतना बुरा हूँ कि तू मेरी दुआओं का जवाब नहीं देता? तो आपने अपनी ज़ुबान से गलत अल्फाज बोलकर खुदा को और पाक रूह को रंजीदा किया। आए आपको आज मैं ज़ुबान की और बोलने की एक ताकत बताऊँ। सबसे ज़्यादा जो हमारी ज़िंदगियों में जिस चीज़ की ताकत है वो है बोलने की। जब यीशु मसीह की पैदाइश हुई तो फरिश्ता आया और उसने मरियम से आकर यीशु मसीह के मुतल्लिक बात की, मतलब बोला, और कितनी खुशी की खबर उसको दी। और जब आसमान और ज़मीन नहीं बने थे, जब आसमान और ज़मीन की पैदाइश नहीं हुई थी, तो खुदा की रूह पानियों पर जुम्बश करती थी और खुदा ने कहा कि ज़मीन बन जाए, आसमान बन जाए। जब उसने कहा, जब उसने बोला, तो वो सारी चीज़ें जो है वो इख्तियार में आ गईं।
تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، اور جب یسوع مسیح نے زمین کو بنایا، آسمان کو بنایا، فضا کو بنایا، تو اس نے کہا اچھا ہے۔ تو جب اس نے یہ لفظ بولا کہ اچھا ہے، تو پاک روح نے یہ خدا کو بیک اپ دیا۔ جب ہم اچھی باتیں بولیں گے تو پھر ہمیں روح القدس بیک اپ دے گا، وہ ہمیں اچھی چیزوں کا رزلٹ دے گا۔ اور جب ہم بری چیزیں بولیں گے تو پھر ہمیں ایول اسپرٹس کا بیک اپ ملے گا، لعنتوں کا بیک اپ ملے گا، ایسی چیزوں کا بیک اپ ملے گا جو ہماری زندگیوں کو برباد کرتی ہیں، جو ہماری اولادوں کو برباد کرتی ہیں۔ سو اپنی زبان کو اچھی جگہ استعمال کرنے کی ضرورت ہے، ہماری زندگیاں بالکل بدل جائیں گی۔ آئے ہم کلام مقدس میں سے تلاوت کریں گے امثال اس کا 21 باب اور اس کی 23 آیت۔ جو اپنے منہ اور اپنی زبان کی نگہبانی کرتا ہے وہ اپنی جان کو مصیبتوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ یہ ایک بہت خوبصورت آیت ہے۔ جب ہم اپنی زندگی کو خدا کے حوالے کر دیتے ہیں، ہم روز دعائیں کرتے ہیں، روز اس کے نام کی مالا جپتے ہیں، لیکن جب ہم اپنے آپ کو قابو میں نہیں رکھ سکتے، جب ہم اپنے زبان کی نگہبانی نہیں کر سکتے، جتنی مرضی دعائیں کر لیں، آپ کی زندگی اور آپ کے حالات کبھی نہیں بدلنے والے۔ وہی لوگ ہیں جو بادشاہی کو ڈھونڈ سکتے ہیں جن کی زبان اچھی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہماری زبان اچھی نہ ہو، ہم دوسروں کے لیے کفر بکیں، دوسروں کے لیے بیزاری کی باتیں کریں اور ہم کہیں کہ خداوند میں بہت اچھا ہوں اور مجھے خداوند تو جنت دے دے، مجھے بادشاہی دے دے۔ تو ایسا ناممکن ہے۔ اپنے بچوں کے لیے اچھے الفاظ بولیں تاکہ آپ ان کے فیوچر کے لیے جو ہے وہ اچھے ثابت ہوں۔ تو ضرورت ہے ہمیں کہ ہم اپنی زبان کی نگہبانی کریں، اور کلام بھی اس چیز کو واضح بتاتا ہے تاکہ ہم مصیبتوں سے بچے رہیں، تاکہ ایسے کاموں سے، ایسی باتوں سے بچے رہیں جو ہمیں بعد میں ایول اسپرٹس کا، کرسیز کا، بری چیزوں کا بیک اپ نہ دیں۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ جتنے بھی لوگ کلام کو سن رہے ہیں سب برکت پا رہے ہیں، کیونکہ کلام جب بھی کھلتا ہے یہ کبھی بے تاثیر واپس نہیں لوٹتا۔ تو اسی حوالہ سے میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں۔ ہم کلام مقدس میں سے تلاوت کریں گے افسیوں 4 باب اس کی 29 آیت۔ کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی ہو، تاکہ اس سے سننے والے پر بھی فضل ہو۔ ہاللویہ۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر آپ سب کی برکت ہو۔ ابھی ہم نے پھر سے یہی بات سیکھی ہے کہ کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے۔ گندی بات کون سی ہوتی ہے؟ بہت سے لوگ سوچتے ہیں میں کوئی گندی باتیں تو نہیں کر رہا۔ چگلی کرنا گندی بات ہے، کسی کے کپڑے دیکھ کے اس پہ کمنٹ کرنا گندی بات ہے، کسی کے کریکٹر پہ بات کرنا گندی بات ہے، اپنی فیملی کے لیے بری باتیں بولنا گندی بات ہے۔ آپ اگر کسی کے لیے ذہن میں بھی کچھ سوچ لیتے ہو تو یہ سب سے زیادہ گندی بات ہے، کیونکہ کلام میں لکھا جیسا وہ ہے ویسی اس کے دل کے اندیشے، اور جیسے دل کے اندیشے ہوتے ہیں ویسی باتیں زبان پہ آتی ہیں۔ سو اپنے دل کو صاف رکھیں تاکہ آپ کی زندگی کی جو ترقی ہے وہ کہیں رک نہ جائے، آپ کے بچوں کی ترقی کبھی رک نہ جائے۔ بہت سی خواتین ایسی کہتی ہیں میرا شوہر تھا کچھ نہیں کر سکتا، بہت سے شوہر کہتے ہیں میری بیوی تو کچھ نہیں کر سکتی۔ سو ہمارے جو الفاظ ہیں کبھی کبھی یہ ہمیں لے بیٹھتے ہیں، یہ ہمیں ترقی سے روکتے ہیں۔ ہم اپنے جب بچوں کو کہہ دیتے ہیں کہ تو کچھ نہیں کر سکتا تو ہمارے بچے ڈی گریڈ ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید میرے پیرنٹس جو ہیں یہ جانتے ہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ سو اپنی زندگی میں اچھے الفاظوں کو اپنائیں جو آپ کو ترقی کی طرف لے کر جائیں، اور زبان سب سے بڑا ہتھیار ہے مستقبل کا۔ آپ جب اس زبان کو اچھے سے استعمال کریں گے تو آپ کا مستقبل جو ہے وہ بہت اچھا ہوگا۔ جب آپ اپنے لیے اچھی دعا مانگیں گے، آپ زبوروں کو تو پڑھتے ہوں گے، تو زبوروں میں اکثر آپ پڑھیں گے تو سٹارٹ میں لکھا ہے کہ خداوند میں مصیبت میں ہوں، خداوند میری مدد کہاں سے آئے گی۔ تو آپ یقین کریں کہ سٹارٹ میں کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ خداوند میری مدد کہاں سے آئے گی، خداوند میرے دشمن میرے آگے ہیں، خداوند دشمنوں نے میرے لیے منصوبے باندھے، لیکن اس کے بعد شادمانی کے الفاظ آتے ہیں، میری طاقت اور میری قوت خداوند کی طرف سے ہے۔ اور جب ہم شادمانی کے الفاظ بولتے ہیں، بابرکت الفاظ بولتے ہیں، تو وہ آٹومیٹکلی ہماری زندگیوں میں رد عمل لاتے ہیں، وہ ویسا ہی کام کرتے ہیں جیسا ہم بولتے ہیں۔ تو خدا کے نبیوں اور خدا کے سورماؤں نے یہ دعائیں کی، یہ باتیں کی کہ میری کمک جو ہے وہ آسمان سے آئے گی، میری شادمانی خداوند کی طرف سے ہے، تو خداوند نے ان سب کو شادمان کیا۔ ہاللویہ، آمین۔